प्यारे अजीज दोस्तों, आप लोगों को कभी ज़रूर ऐसा लगा होगा कि आपकी सेहत खराब हो रही है, आपके कामों में रुकावटें आ रही हैं, दुनिया आगे बढ़ती चली जा रही है, हर इंसान तरक्की कर रहा है, लेकिन आप लोग वहीं के वहीं हो। या कभी ऐसा भी महसूस हुआ होगा कि आपके घर के अंदर बेचैनी है। आप लोग अपने किसी काम को बनाने की बहुत कोशिश करते होंगे, बहुत सारी मेहनत भी करते होंगे, लेकिन वो काम बनने में नहीं आता होगा। जबकि कुछ जगह आप लोग ऐसा भी देखते होंगे कि आपकी जिंदगी पहले अलग थी, आज बिल्कुल अलग हो गई है। यानी कि पहले काम कारोबार अच्छा था, आज बिल्कुल बिगड़ गया है, चौपट हो गया है। अब ये सब परेशानियां देखने के बाद में हमारा जहन, हमारा दिमाग सिर्फ एक ही तरफ जाएगा कि या तो हमारे ऊपर किसी ने जादू कराया है या फिर हमारे ऊपर नजर लग गई है। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, इस्लाम के मुताबिक जादू और नजर बद दोनों ही हकीकत हैं। नजर बद के मुकाबले में जादू दुनिया की वो भयानक परेशानी है जिसकी वजह से बहुत सारे घर बर्बाद हुए हैं और आज के इस दौर में भी बहुत सारे घर बर्बाद हो रहे हैं। आप लोग एक बात अपने दिमाग में अच्छे से बैठा लें कि जादू और बुरी नजर, ये दोनों चीजें ऐसी हैं जो इंसान को मौत के मुंह तक ले जाती हैं। यानी कि इन दोनों चीजों से इंसान की बर्बादी के अलावा उसकी जान भी जा सकती है। कुरान करीम में अल्लाह तबारक बताला ने सूरह फलक और सूरह नास में इन दोनों चीजों से पनाह मांगने को कहा है। प्यारे अजीज दोस्तों, नजर बद तब लगती है जब कोई शख्स हसद या जलन से देखे, और जादू तब होता है जब कोई इंसान शैतानी तरीकों से दूसरों को नुकसान पहुंचाए। अब सवाल सिर्फ यही आता है दिमाग में कि हम कैसे पहचाने कि हमारे ऊपर नजर बद का असर है या फिर हम पर किसी ने जादू कराया है। तो प्यारे अजीज दोस्तों, परेशान होने की जरूरत नहीं है। आज का ये वीडियो पूरा देख लीजिए, क्योंकि इस वीडियो में आप लोग ये जान जाएंगे कि आपके ऊपर नजर बद का असर है या फिर जादू का असर है। 7 निशानियां आपको बता दी जाएंगी और घबराने की जरूरत नहीं है। आपको अगर कंफर्म हो जाए, मालूम पड़ जाए कि आपके ऊपर जादू है या नजर बद है, तो उसका इलाज भी इसी वीडियो में बताया जाएगा, जो कि इतना आसान है जिसको पढ़ने के बाद में दुनिया का बड़े से बड़ा जादू अगर हो तो उसका असर उसी वक्त में खत्म होगा। दुनिया की बुरी से बुरी नजर का असर उसी वक्त में खत्म होगा इंशाअल्लाह तबारक बताला। तो वीडियो में आखिर तक बने रहें, वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दें और सवाब की नीयत से वीडियो को आगे शेयर भी जरूर करें। तो प्यारे अजीज दोस्तों, सबसे पहले हम लोग जादू के बारे में जानते हैं। जादू एक शैतानी अमल है जो जानबूझकर किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए किया जाता है। इसकी निशानियां ये हैं। नंबर 1, सेहत में शदीद खराबी आना। शदीद का मतलब बहुत ज्यादा खतरनाक खराबी, जैसे कि अचानक बीमार हो जाना, सर में दर्द या थकान जो डॉक्टर के पास भी समझ ना आए। यानी कि आपको महसूस ये हो रहा है कि फला इंसान बीमार है, आप उसको डॉक्टर के पास लेकर गए, लेकिन डॉक्टर ने सारे टेस्ट किए, सारी जांचें की, जांचों में कुछ भी नहीं आया, सब कुछ क्लियर है। तो मेरे प्यारे अजीजान ग्रामीन, ये जादू की पहली निशानी है। दूसरी निशानी, दिमागी और रूहानी बेचैनी, हमेशा डर लगना, बुरे बुरे ख्वाब आना, जैसे कि सांप, कुत्ता या कब्रिस्तान ख्वाब के अंदर दिखाई देना, या हर वक्त दिल में घबराहट रहना, ये जादू की दूसरी निशानी है। तीसरी निशानी, घर के अंदर झगड़े। प्यारे अजीजान ग्रामीन, बिना वजह घर वालों के बीच लड़ाई, रिश्तों में दरार या घर का माहौल खराब होना, ये जादू की तीसरी निशानी है। चौथी निशानी, काम में रुकावट या कारोबार का बिगड़ जाना, या दुकान में अचानक रुकावट पेश आना, या जिंदगी में किसी काम में रुकावट आ जाना। प्यारे अजीज दोस्तों, रोजगार या बिजनेस में बार बार नुकसान होना, पैसों की तंगी या काम का ना पूरा होना, यानी कि काम ना बन पाना, ये भी जादू की चौथी अलामत यानी कि निशानी है। पांचवी निशानी, दीन से दूरी, नमाज, कुरान या इबादत का दिल ना करना या दीनी कामों में सुस्ती आना, ये जादू की पांचवी निशानी है। छठी निशानी, अजीब असर, ऐसा लगना कि कोई साथ चल रहा है, घर में अजीब आवाजें आना या चीजों को अपने आप हिलते हुए देखना, या ऐसा महसूस करना जैसे कि हमारे आसपास में कोई है, हमारे आसपास में कोई फुसफुसा रहा है, कोई बातचीत कर रहा है, ये जादू की छठी निशानी है। सातवीं और आखिरी निशानी, जिस्मानी अलामात,
جسم میں نشانی یہ ملتی ہے کہ بدن میں بہت زیادہ ہڈیوں میں درد رہنا، چھوٹی چیزوں کا بڑا اثر ہونا یا وزن کا اچانک گھٹ جانا، جسم کے اندر کسی تکلیف کا ایک دم اچانک سے پیدا ہو جانا، بار بار الگ الگ طریقے کی بیماریاں جسم میں دیکھنے کو ملنا، یا آنکھوں سے چپچپا پانی آنا، آنکھوں کا ہر وقت لال رہنا، آنکھوں میں پیارے عزیزان گرامی ہر وقت نیند اور سستی رہنا، یہ جادو کی ساتویں نشانی ہے۔ اب نظر بد کی نشانیوں کے بارے میں جانیے۔ پیارے عزیزان گرامین، نظر بد اکثر کسی کے حسد یا جلن سے لگتی ہے اور یہ ہلکا اثر ہوتا ہے۔ اس کی نشانیاں یہ ہیں: نمبر 1، اچانک تھکن محسوس ہونا، دن بھر سستی، تھکن یا کام میں دل نہ لگنا، یہ نظر بد کی پہلی نشانی ہے۔ دوسری نشانی کے بارے میں سنیے، چھوٹی چھوٹی بیماریوں کا آنا، جیسے کہ بخار، سر درد یا بدن درد جو اچانک شروع ہو جائے تو یہ نظر بد کی دوسری نشانی ہے۔ تیسری نشانی، بچوں پر جس کا اثر ہوتا ہے، چھوٹے بچوں کا رونا، کھانا چھوڑ دینا، دودھ پینا چھوڑ دینا یا اچانک بیمار ہو جانا، تو یہ بچوں پر نظر بد کی علامت یعنی کہ نشانی ہے۔ چوتھی نشانی کے بارے میں سنیے، ہر وقت موڈ خراب رہنا یا غصہ رہنا، بہت زیادہ غصہ آنا، بنا وجہ اداسی، چڑچڑاپن یا بہت زیادہ تیزی کے ساتھ میں غصہ آنا، لوگوں کو جو ہے برا بھلا بولنا، لوگوں کو گالیاں دینا، یہ نظر بد کی چوتھی نشانی ہے۔ نمبر 5، چھوٹی چھوٹی رکاوٹیں، جیسے کہ گھر میں چھوٹی چھوٹی چیزوں کا ٹوٹنا یا کام میں تھوڑی سی ہلکی سی رکاوٹ آئے لیکن وہ کام پورا ہو جائے، چاہے آپ کا اس کام میں پریشانی آ جائے، اگر اس پریشانی کو حل کرنے کے بعد میں آپ کا کام بن جائے تو یہ بھی نظر بد کی علامت یعنی کہ نشانی ہوتی ہے۔ تو یہ نظر بد کی نشانیاں ہیں۔ پیارے عزیزان گرامین، دونوں میں فرق صرف اتنا ہے کہ جادو کے مقابلے میں نظر کا اثر کم شدید اور چھوٹا ہوتا ہے، یعنی کہ نظر کا اثر جلدی ختم ہو جاتا ہے۔ نظر کے اثر کی مدت بھی ہوتی ہے لیکن جادو کے اثر کی کوئی مدت نہیں ہوتی ہے۔ جادو کا اثر 1 ہفتہ، مہینہ بھر، سال یا 10 سال بھی رہ سکتا ہے، لیکن اگر آپ پر نظر لگی ہے تو وہ بہت میں بہت اس کا میکسیمم ٹائم ہے 1 مہینہ۔ بری سے بری نظر ہوگی تو بہت میں بہت رکے گی تو صرف 1 مہینہ، 1 مہینے میں اس کا اثر زائل ہو جائے گا، یعنی کہ ختم ہو جائے گا خود بخود، لیکن اس بیچ میں وہ آپ کو بہت سارا نقصان پہنچا سکتی ہے، لہٰذا اس سے احتیاط ضروری ہے۔ دونوں ہی چیزوں کا آپ کو علاج کرنا ضروری ہے کیونکہ یہ دونوں چیزیں ایک انسان کو ہلاک کر دیتی ہیں، اس کے کام کاروبار کو پوری طریقے سے برباد کر دیتی ہیں۔ اب علاج پیارے عزیزان گرامین، دونوں ہی چیزوں کا ایک ایک کر کے جانیے۔ سب سے پہلے جادو کا علاج جو حدیث پاک میں بھی ذکر ہوا اور قرآن کریم میں بھی ذکر ہوا، وہ علاج ہے سورہ فلق اور سورہ ناس کا۔ اس کا عمل کس طریقے سے کرنا ہے؟ آپ لوگ کہیں بھی ایک گوشے میں اکیلے میں تنہائی میں بیٹھ جائیں، 3 مرتبہ شروع میں درود پاک پڑھیں، اس کے بعد 3 بار آپ لوگ سورہ فلق کو پڑھیں گے، 3 بار آپ لوگ سورہ ناس کو پڑھیں اور پھر آخر میں 3 بار وہی درود پاک پڑھیں جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ 1 گلاس پانی پہلے ہی سامنے لے کر رکھ لیں، اس پانی پر پھونک دیں اور اپنے سینے پر بھی پھونک لیں۔ اب اگر آپ خود مریض ہیں تو وہ پانی پی لیں، دوسرا کوئی مریض ہے تو اس کو پانی پلا دیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ایک دن یہ عمل کیجئے، دوسرے دن کیجئے، تیسرے دن کیجئے، چوتھے دن آپ لوگوں کو عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جادو کے اثرات پوری طریقے سے باہر نکل جائیں گے۔ اس کے علاوہ دوسرا ایک اور قرآنی عمل ہے جو پیارے عزیزان گرامین بہت زیادہ شدید قسم کے جادو کے لیے کیا جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ قرآن کریم میں ایک لفظ ہے، اس لفظ کو اپنی اسکرین پر دیکھیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ سیبطلہ۔ اس لفظ کو آپ لوگ 3 بار پڑھیے اور پھر اس کے بعد میں آیت الکرسی کو 3 بار پڑھیے اور 7 دن تک یہ عمل لگاتار کیجئے اور اپنے سینے پر پھونکیے۔ کوئی دوسرا مریض ہے اس کے سینے پر پھونک دیجئے۔ انشاءاللہ 7 دن میں شدید سے شدید، خطرناک سے خطرناک قسم کا جادو کے اثرات بھی ختم ہو جائیں گے۔ اب بات کرتے ہیں نظر بد کے لیے۔ نظر بد کے پیارے عزیزان گرامین اثرات کو ایک ہی بار میں ختم کیا جا سکتا ہے، اس کا بھی علاج ہے۔ حدیث پاک میں ایک بہترین شاندار دعا ہے، اگر آپ پر نظر لگی ہے آپ خود پڑھ سکتے ہیں، کسی دوسرے پر نظر لگی ہے تو اس کے سینے پر آپ لوگ پھونک دیں اس دعا کو پڑھ کر۔ دعا کون سی ہے؟ سب سے پہلے 3 مرتبہ شروع میں درود پاک پڑھیں گے، اس کے بعد میں دعا کو اپنی اسکرین پر دیکھیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اذہب حرہا و بردہا وبا صباہا،
اللہم اذہب ہرراہا وبرداہا وبا صباہا۔ اس دعا کو آپ لوگ 7 بار پڑھیں، خود کے سینے پر پھونک لیں، کسی دوسرے کے سینے پر بھی پھونک سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ عمل صرف ایک ہی دن ایک ہی بار کرنا ہے، بری نظر کا اثر اسی وقت میں زائل ہوگا، یعنی کہ ختم ہوگا۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو پسند آیا ہو۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔